اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جب حسن تھا جلبنما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلبنما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا مولانا محمد معراج کی شب جب اللہ نے محبوب کو اپنے بلوایا محبوب کو اپنے بلوایا معراج کی شب جب اللہ نے محبوب کو اپنے بلوایا سوچو تو صحیح ان دونوں میں سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد بکر عمر عثمان علی اور سارے صحابہ دو زانو اور سارے صحابہ دو زانو بکر عمر عثمان علی اور سارے صحابہ دو زانو جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں جب سردار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے خدمت گاروں کی یہ شان ہے خدمت گاروں کی سردار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد ایک سمت عمر ایک سمت علی بوبکر عمر عثمان علی ایک سمت عمر ایک سمت علی بوبکر عمر عثمان علی ان جل مل جل مل تاروں میں ان جل مل جل مل تاروں میں سردار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد کہتے ہیں عرب کے ذروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے کہتے ہیں عرب کے ذروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے کہتے ہیں عرب کے ذروں پر انوار کی بارش
बारिश होती है। ऐ नजम न जाने तैबा के, ऐ नजम न जाने तैबा के, गुलजार का आलम क्या होगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला